اور دو کینڈیڈیٹ تھے محترمہ خوریہ بی بی صاحبہ اور محترم ارباب وسیم صاحب تو کل ووٹ جو ڈالے گئے ان کی تعداد 106 تمام ووٹ درست قرار پائے کوئی ووٹ مسترد نہیں ہوا جناب ارباب محمد وسیم خان نے 19 ووٹ حاصل کیے اور محترمہ سریا بی بی صاحبہ نے 87 ووٹ حاصل کیے